मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह व कूनू मअस-सादिक़ीन। यहाँ से ये रुकू शुरू हो रहा है, रुकू नंबर 14 और 3। ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों में हो जाओ। आपको पता है इससे पिछले रुकू में अल्लाह ने मुखलिस सहाबा का तज़किरा किया। वो तज़किरा किया था, लक़द ताबल्लाहु अलन नबीही वल मुहाजिरीन वल अंसार। अल्लाह ने 3 किस्म के तबक़े पर अपनी रहमत का जिक्र किया। एक तो पैगंबर, मुहाजिरीन, अंसार, जिन्होंने नबी की दावत पर फ़ौरन लब्बैक कहा और ग़ज़वा तबूक की इंतहाई शदीद लड़ाई में कुरान कह रहा है इत्तबऊहु फ़ी साअतिल उसरा, इस तंगी के वक्त में नबी को फॉलो किया इन्होंने। ये पहली जमात थी सहाबा कराम की। जैसे ही तबूक का ऐलान हुआ सब तैयारी में लग गए और इतनी शदीद लड़ाई जिसमें सारा दिन एक खजूर की घुटली चूसने को मिलती थी, वो भी चूसी हुई घुटली, उस पर भी उन्होंने गुजारा किया। तो उन लोगों का अल्लाह ने तज़किरा किया, उन मुखलिस सहाबा का, कि अल्लाह उन पर रहम करेगा, अल्लाह उनकी तरफ मुतवज्जे हो गया है। और दूसरा उन लोगों का तबका अल्लाह ने जिक्र किया जो पहली दफ़ा दावत पे लब्बैक तो नहीं कहा, क्योंकि शैतान ने उनको वरगलाने की कोशिश की, लेकिन बिल आखिर एंड में वो भी नबी के साथ तबूक में शामिल हो गए और अल्लाह ने गुनाह से उनको बचा लिया। ये दूसरा तबका था जिसके बारे में पिछले रुकू में है, मिन बादी मा कादा यज़ीगु क़ुलूबु फ़रीक़िम मिनहुम। करीब था कि इनमें से एक जमात के दिल हिल जाते, टेढ़े हो जाते, सही रास्ते से हट जाते, मुनाफिकीन की बातों में आ जाते, शैतान के वसवसों में आ जाते, लेकिन अल्लाह ने उनको भी तौफीक दे दी। तीसरा तबका सहाबा में, मुखलिस सहाबा में वो था जो पीछे रह गया था, जिन्होंने अपने आप को सुतून से बांध लिया था, या जो 3 सहाबी थे जिनका तज़किरा आता है वो अलस-सलासतिल्लज़ीना खुल्लिफू, जो पिछले रुकू में मैंने बयान किया, काब इब्न मालिक, मुरार इब्न रबी और हिलाल इब्न उमैया। तो इनकी भी अल्लाह ने तौबा कबूल की, ये भी मुखलिस लोगों में। इनके अलावा जो लोग थे वो सारे पक्के मुनाफिक थे। तो निफाक ये सिद्क के अपोजिट है, सिद्क के अपोजिट है। निफाक कहते हैं जाहिर कुछ बातिन कुछ, और सच्चाई क्या कहते हैं? सच्चाई का एक मतलब तो है सच बोलना, लेकिन सच्चाई का जो कमाल है वो क्या है कि आप जैसे अंदर से वैसे ही बाहर से भी हैं, यानी बाहर से भी अच्छे हैं तो अंदर से भी अच्छे हैं। तो इस माना में कुरान में यहाँ सादिक का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। क्या ईमान वालों, मुनाफिकीन के हालात तो तुमने सुन लिए, झूठी कस्में भी उठाते हैं, झूठ भी बोलते हैं और अमलन भी झूठे हैं, यानी अंदर कुछ है, जबान पे कुछ है। तो ए ईमान वालो, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो और तुम कूनू मअस-सादिकीन, मुनाफिकीन के साथ मत हो, बल्कि तुम सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। वो सच्चे लोग जो पिछली आयतों में जिनका अल्लाह ने तज़किरा किया कि 3 किस्म के तबके हैं, कि जो पहली दफ़ा में ही तबूक चले गए, दूसरे वो जो बाद में गए, यानी गए लेकिन थोड़ा पसोपेश के बाद गए, तीसरे वो जिनकी तौबा कबूल की और उन्होंने नबी के सामने आके सच बोला था। यानी काब इब्न मालिक जो थे ना, पीछे रह गए थे, लेकिन जब नबी ने उनसे पूछा कि क्यों पीछे रह गए, तो उन्होंने झूठ नहीं बोला मुनाफिकीन की तरह, बल्कि सच कहा। तो ये भी मुखलिस सहाबा में शामिल हो गए, सच्चे लोगों में शामिल हो गए। तो कुरान कह रहा है ईमान वालों, तुम सच्चे लोगों में शामिल हो जाओ, क्योंकि देखो जो सच्चे लोगों में थे 3 किस्म के तबक़ात, ये तीनों सच्चे थे, झूठ नहीं बोला इनमें से किसी ने, और जाहिर कुछ बातिन कुछ ऐसा भी नहीं था, जो अंदर है वही बाहर है। तो इसलिए कामयाब यही लोग हुए। तो तुमने भी अपनी जिंदगी ऐसे गुजारनी है कि तुमने तलाश करना है कौन सच्चे लोग हैं, तुमने भी उन्हीं के साथ वक्त गुजारना है, यानी उन्हीं की सिफात अपने अंदर पैदा करनी है। और इसके बरक्स जो मुनाफिक किस्म के लोग तुम्हें मुआशरे में नजर आएंगे, झूठ बोलते हैं, जाहिर कुछ है, बातिन कुछ है, झूठी कस्में उठाते हैं, उनसे अपने आप को बचाओ। यानी कोई खुलासे के तौर पर ये सूरह तौबा में हमें ये बयान किया जा रहा है कि तुम्हारे सामने 2 किस्म के तबक़ात आ गए, तो अब तुमने फैसला करना है, तुम इधर हो या उधर हो जाओ। क़यामत तक के लिए अल्लाह का हुक्म है, ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो, वकूनू मअस-सादिकीन, और सच्चे लोगों में शामिल हो जाओ। इससे उलमा ने अहलुल्लाह की सोहबत की अहमियत पर भी इस्तिदलाल किया है कि सच्चे लोगों में सबसे सच्चे तो वो है ना जो अल्लाह वाले हैं, उलमा सुलहा, जिनका ज़ाहिर और बातिन एक जैसा है, वो उलमा जिनका अमल उनके इल्म के मुताबिक है, तो उनकी सोहबत में रहने से इंसान को बड़ा फ़ायदा होता है। तो इसी आयत से उलमा ने इस्तिदलाल किया है कि भाई अहलुल्लाह की सोहबत बहुत ज़रूरी है। अल्लाह कहते हैं सच्चे लोगों में शामिल हो जाओ।
اچھا، سچے لوگوں میں شامل ہونے کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ آپ ان کے ساتھ ٹائم گزارنا شروع کر دیں، ان جیسے اعمال نہ کریں، یہ مطلب نہیں ہے. کیونکہ قرآن میں جہاں یہ لفظ آتا ہے نا کہ ان کے ساتھ ہو جاؤ، تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کی صفات اپنے اندر پیدا کرو. جیسے قرآن میں آتا ہے کونوا مع الراکعین، ارکعوا مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. اب یہ خطاب تو حضرت مریم کو ہے کہ ارکعی مع الراکعین، اے مریم رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کر. تو عورت پہ تو جماعت کی نماز نہیں ہوتی. مطلب یہ کہ جیسے اللہ کے نیک بندے رکوع کرتے ہیں تو اس صفت میں ان کے ساتھ ہو جا، تو بھی اللہ کے سامنے رکوع کیا کر. تو یہ جو قرآن کی اصطلاح ہے نا کہ ان کے ساتھ ہو جاؤ، تو اس کا مطلب اس صفت میں ان کے ساتھ ہو جاؤ جو صفت ان کے اندر ہے. تو سچے لوگوں کے اندر یہ صفت ہے کہ ان کے ظاہر اور باطن میں تضاد نہیں ہوتا، تو اس صفت میں تم ان جیسے بننے کی کوشش کرو. اور ظاہر ہے یہ بھی صحبت کے بغیر یہ چیز انسان میں آتی نہیں ہے. آگے چلتے ہیں ہم. ما کان لأہل المدینۃ ومن حولہم من الاعراب. اللہ آئندہ کے لیے ایک اصول اور ضابطہ بیان کر رہے ہیں کہ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی سخت جہاد میں جائیں اور سخت لڑائی میں جائیں تو مدینہ والے اور مدینہ کے ارد گرد جتنے بھی گاؤں دیہات کے لوگ ہیں ان کی یہ بالکل لائق نہیں ہے کہ ایسے موقع پہ رسول کو وہ تنہا چھوڑ دیں. اسی کا تذکرہ اللہ بیان کر رہے ہیں. ما کان لأہل المدینۃ ومن حولہم من الاعراب. مدینہ والوں کے لیے اور ارد گرد جو دیہاتی لوگ رہتے ہیں ان کے لیے بالکل مناسب نہیں ہے ان یتخلفوا عن رسول اللہ، کہ رسول کو چھوڑ کر پیچھے بیٹھ جایا کریں. اور یہ بھی مناسب نہیں ہے کہ اپنی جانوں کو زیادہ عزیز رکھیں نبی سے، اپنی جانوں میں زیادہ رغبت رکھیں. بھائی نبی شدید لڑائی میں جا رہے ہیں، ان کی شہادت کا خطرہ ہے اور آپ شہادت سے بچنے کے لیے پیچھے بیٹھ رہے ہو، اس کا مطلب آپ کو اپنی جان نبی کی جان سے زیادہ عزیز ہے. مدینہ والے اور ان کے ارد گرد لوگوں کے لیے بالکل مناسب نہیں ہے. اس کی ایک اور وجہ بیان کی جا رہی ہے. اللہ کہتے ہیں ذالک، یہ اس لیے کہ جب تم اللہ کے راستے میں جاتے ہو لا یصیبہم، تو ان مجاہدین کو کوئی پیاس، تھکاوٹ، بھوک اللہ کے راستے میں ملتی ہے. اسی طرح جب بھی یہ کوئی جگہ رونتے ہوئے جاتے ہیں، کسی بھی جگہ سے گزرتے ہیں جس سے کفار کو تکلیف ہوتی ہے، اسی طرح جب بھی یہ دشمن سے کچھ حاصل کرتے ہیں، زخم دیتے ہیں دشمن کو یا غنیمت حاصل کرتے ہیں، الا کتب لہم بہ عمل صالح، ان تمام اعمال پر ان کے لیے عمل صالح لکھا جاتا ہے. یعنی عمل صالح صرف صدقہ خیرات کو یا نماز روزے کو نہیں کہتے. میدان جہاد میں جو کچھ کر رہے ہو ہر چیز کو عمل صالح لکھا جاتا ہے. کتنی بڑی فضیلت ہے مجاہدین کے لیے کہ جو شخص اللہ کی راہ میں لڑنے کے لیے جب گھر سے نکلتا ہے نا، تو یہ نہیں کہ جب وہ میدان میں جا کے لڑے گا تو یہ لڑنا نیکی لکھا جائے گا. نا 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 نا، قرآن کہہ رہے جہاں جہاں وہ سواری پہ سوار ہو رہا ہے یہ ایک الگ عمل ہے، سواری سے اتر رہا ہے یہ ایک الگ عمل ہے، راستے میں کھانا کھا رہا ہے ایک الگ عمل ہے، کسی جگہ جا کے بیٹھتا ہے. دوسری حدیث میں اس مضمون کو اور زیادہ بیان کیا گیا ہے. ایک ایک اسٹیپ پہ اس کے ہر چیز نیکی کے طور پہ لکھی جا رہی ہے. یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جہاد کی نیت سے گھوڑا پالتا ہے تو قیامت کے دن گھوڑے کی لید جو ہے نا، گوبر اس کا، وہ بھی اجر میں تولا جائے گا. یعنی اس کو بھی اللہ اجر میں رکھیں گے کہ یعنی اس کو بھی اس مجاہدین کے اجر میں، کیونکہ وہ بھی ایک مجاہد، اس کو یعنی وہ بھی ایک ٹینشن ہے نا مجاہد کے لیے کہ گھوڑے کی لید صاف کرنا، اس کے پیشاب کو صاف کرنا، اس کو کھانا کھلانے کا انتظام کرنا. تو نبی نے فرمایا کھانا کھلانا یا اس گھوڑے کو پیار کرنا یا اس کو محبت سے پالنا تو دور کی بات ہے، اس کی لید جو وہ کرے گا نا اس کو بھی اللہ قیامت کے دن اعمال میں تولیں گے اور اس کو نیکیوں میں اللہ اس کا شمار کریں گے. تو اس لیے فرمایا ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اے اللہ تو ہر اسٹیپ پہ اجر دے رہا ہے مجاہد کو. اس کی وجہ اللہ نے بیان کر دی کہ اللہ اچھے عمل کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. مجاہد سے بڑا اچھا عمل کس کا ہو سکتا ہے؟ ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة. اسی طرح یہ کوئی چھوٹا اور بڑا نفقہ بھی خرچ نہیں کرتے جہاد میں. ولا يقطعون واديا، اور کوئی وادی قطع نہیں کرتے، الا كتب لهم، مگر یہ سب عمل لکھے جاتے ہیں. جب آپ اللہ کے راہ میں نکلتے ہیں تو اپنی جان پہ 1 روپیہ خرچ کرتے ہیں، اس پہ بھی ثواب ملتا ہے، ہزاروں گنا اللہ اس اجر کو بڑھا دیتے ہیں. تو کوئی بھی خرچہ چھوٹا ہو یا بڑا خرچہ، جو مجاہد راستے میں جتنا خرچ کرے گا، چاہے اپنی جان پر ہو یا اپنے ساتھیوں پر ہو، اپنے اہل و عیال پر ہو، سب اجر میں لکھا جا رہا ہے. لیجزیہم اللہ، اے اللہ ایسا تو کیوں کر رہا ہے؟ اللہ نے بتایا تاکہ اللہ ان کو بدلہ دے. احسن ما کانوا یعملون، جو عمل کر رہے ہیں اس کا زیادہ اچھا بدلہ دے ان کو. تو کیونکہ اللہ کی عادت ہے بڑھا کے بدلہ دینے کی، تو اللہ چاہ رہا ہے کہ بہت زیادہ اچھا بدلہ دے ان کو. اس وجہ سے اللہ نے ان کے ہر عمل پر ثواب رکھا ہوا ہے.
ابھی یہ رکوع کے جو آخری آیت ہے یہ بڑی دلچسپ ہے، کیونکہ جہاد کی اتنی فضیلت نازل ہوئی سورہ تبوک میں، اور اتنے فضائل اللہ نے بیان کی، اور پیچھے رہنے والوں کے لیے اتنی شدید وعیدیں، صحابہ کو ظاہر ایک موٹیویشن ملنی تھی۔ یقیناً سب کے دل میں خیال پیدا ہوا ہوگا کہ بھئی آئندہ کبھی اگر ندا لگی نا میدان جنگ میں جانے کی تو ہم میں ایک بندہ بھی پیچھے نہیں رہے گا، سب کے سب نکلیں گے۔ تو اب ظاہر ہے یہ مصلحت کے خلاف ہے، کیونکہ اتنی اللہ نے فضائل بیان کیے، تو اب تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کریں گے تو پورا مدینہ ہی خالی ہو جائے گا۔ تو اللہ نے قیامت تک کے لیے ایک اصول بیان کر دیا کہ بھئی جہاد کی فضیلت اپنی جگہ، لیکن کوئی ایسا طریقہ اختیار نہیں کرنا کہ پورا